नौकर समझता है गाजी का, उसे मैं हुक्म दे रहा हूँ, गाजी का कोई नौकर ऐसा हो जिस शेर पे न बोले बाकियों की मर्जी। इस रंग में अब्बास चला, मलकुल मौत ने किबरिया से कहा, बन के तेरे कहर की मिसाल आ गया, कब्ज़े अरवाह मेरे तो बस में नहीं, गर अली के अली को जलाल। हसन बोलो हैदरी, वाह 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 वाह। जियो गुलन खेला ले हो, जियो पकिया ले हो, जियो ढेरा ले हो, हाथ बुलंद करके बोलो हैदरी। मिलके जिसे आता है नाम अली का, इस जिक्र दी कसम है, बादशाह अब्बास दे आलमा दी कसम है, मेरे मूड च नहीं भी अगला मुसद्दस में पढ़ा, मैं खुतबा पढ़ूं तेरे उठ के सुनारा लान तो मैं मजबूर हो गया। इधर अब्बास चले अशल पे बैठ के, उधर अपने साथ ने जासूस भेजा, जा देख क्या कौन आ रहा है। लम्हों बाद जासूस वापस आया, उसने कहा बुज़दिलो अब कज़ा की तैयारी करो, आने वाला हुसैनी अलमदा। हुण गूंगा है बंदा जेड़ा नहीं बोलिया, बोलता ही नहीं हो बंदा जेड़ा नहीं बोलिया, इहदे अंदर वसदा अली ओ बोले हैदरी। ओ जिंदगी होवी, ओ जिंदगी होवी, ओ जीवो, सलाम है तुहानू। नहीं इंज ना करो, इंज ना करो, मैंने मौजूद तो ना हटाओ। जिस सखी लाल कलंदर की बात कर रहे हो ना, ये वो बादशाह है जिसके बाबा का नाम है इब्राहिम मुजाब। इन्हें सखी इब्राहिम जवाबी भी कहते हैं। ये अल्लाह की कायनात का अकेला बादशाह है, कलंदर का बाबा, जिसे ये इज्जत हासिल थी। ये मरवंद बैठ के हुसैन को सलाम करता था, हुसैन करबला से इसे जवाब देता है। सुनोगे, हौसला है अंकल, सुन लोगे कलंदर के बाबा का जुमला है, हौसला सुन लोगे, पढ़ दूं। 7 मरतबा करबला गए, गैर शादीशुदा थे, मुजर्रद थे, तनहा थे, कंवारे थे, कहा था मैं शादी नहीं करूंगा। 7वीं मरतबा करबला पहुंचे, 7 दिन कब्र हुसैन पे सोए। 8वीं सुबह उठे, लोगों से कहा चलो वापस मरवन चले, मैंने शादी करनी है। मरवन चले, मैंने शादी करनी है। मैं देखता हूं कौन है ऐसा जो कलंदर का नौकर भी है और चुप रह जाए। लोगों ने कहा आपने तो कहा था मैं मुजर्रद रहूंगा, तनहा रहूंगा, अकेला रहूंगा, कंवारा रहूंगा, शादी नहीं करूंगा। अब कह रहा मैंने मरवन जाना है, शादी करनी है। फरमाया मजबूरी है, मैं कब्र हुसैन पे सोया हुआ था, मैंने ख्वाब में एक शहबाज को उड़ते देखा है। उसने ख्वाब में कहा बाबा घर जाओ, शादी करो, मैं दुनिया में आना चाहता हूं। सारे बोलो शाबाश शाबाश, बोलो अली अली अली। सखी लाल कलंदर घर जाओ, शादी करो, मैं दुनिया में आना चाहता हूं। मरवंद पहुंचे, सुल्तान मरवंद का पैगाम आ गया, दरबार में आओ, मुझे मिलना है। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह गौ संकल कलेमा पढ़ के कह रहा हूं, कुछ ना हो कुछ ना हो कुछ ना हो तो 70-80 हजार बंदे में शाम कलंदर कराची पढ़ते हुए मैंने जुमला कहा है। 70 का 70 हजार उठ के बोल रहा था। अल्लाह जाने कौन आज मियां वाली में मेरे जुमले की कीमत दे, गुलन खेल में कौन न दे। सुल्तान मरवंद का लिजा शाह जी पैगाम आ गया, मैं मिलना चाहता हूं। कलंदर के बाबा ने कहा मैं तो नहीं मिलना चाहता, तुम आओ। कलंदर के बाबा ने कहा मुझे तो कलंदर के बाबा ने कहा मुझे तो कोई काम नहीं, मैं नहीं मिलना चाहता, तुम आओ। सुल्तानी फकर के दरवाजे पे चल के आ गई। और पक्की आ ले तुसा तो सारी जिंदगी चंगी गल सुनी है।
ارمان لگا اس بندے نے اس جملے تے نہیں بولیا. سلطانی فقر کی دہلیز پہ چل کے آ گئی. سلطان مروند ہاتھ باندھ کے بیٹھ گیا قلندر کے بابا کے آگے. میں چل کے آیا ہوں میری بچی سے عقد فرمائے, رشتہ لینے نہیں دینے آیا ہوں. فرمایا تو کوئی پہلا بادشاہ نہیں, پہلے بھی چل کے ہی آتے رہے. چلو جن سمجھ آوے تے جدہ سمجھ آوے, جدہ تو جملہ سمجھ آوے میں انداز دیوے. تو کوئی پہلا بادشاہ نہیں, پہلے بھی چل کے ہی آتے رہے ہیں. کل بتاؤں گا, کل بتاؤں گا. آج کے اس دن سے لے کے 8 ذی الحج 2009 سے لے کے قبر کی رات تک حوالہ نہ دوں, مجھے گولی مار دینا. اگر علی کے فضائل برداشت نہ ہو تو گھر وقت سے جائے کرو, میرا کوئی قصور نہیں. کل بتاؤں گا, کل بتاؤں گا, آج نہیں کل بتاؤں گا. وہ چلا گیا, ایک نوکر پاؤں پہ گرا, اس نے کہا آج بھی بتانا, کل بھی بتانا. سلطان آیا ہوا تھا, بتا دیتے. فرمائے کیسے بتا دوں؟ آج رات تو میں اپنے بیٹے سے مشورہ کروں گا, کیا اس کی بیٹی اس کی ماں بننے کے قابل ہے؟ جی ایک بند اور پڑھنے دو, وقت نہیں رہا. گھڑی روک رہی ہے اور گھڑی روک رہی ہے. بس ایک بند اور پڑھنے دو. جی میں نوکر ہاں جی, تھوڑی دعاواں نے میری مجال ہے. ملک ہوراں تے میں کل کٹھے پڑھے کبیر والے تے فرمیندے نو کل والی میرے ذہن وچ ودی آئی تے ہن او بھول گئی. ہن اگلی تساں جیو, تواڈے بچے جیون. بزدلو اب قضا کی تیاری کرو. بزدلو اب قضا کی تیاری کرو, آنے والا حسینی علمدار ہے. بابا اقبال شاہ 40 صفحے ایک کتاب دے, کتاب دا نام ہے کمرے بنی ہاشم. 40 صفحے اس کتاب دے میں ایک مصرے چ لکھن. میں ممبر تے کھلا دا, پوری ذمہ داری نال پیا دا بابا میں بادشاہ علی شاہ جی 40 مصرے 40 صفحے تہاڈی دعا نال ایک مصرے چ لکھن, بلکہ انکل غوث ادھے مصرے چ. اس نے کہا بزدلو اب قضا کی تیاری کرو, آنے والا حسینی علمدار ہے. 2 جری خاندانوں کا سنگم ہے یہ. بولا جوان حیدری, جڑا اپنے آپ نوکر آزیدہ ہو بولے میرے لال. 2 جری خاندانوں کا سنگم ہے یہ. اس کے چہرے سے جرأت نمودار ہے, موت کو اس کے سائے سے لگتا ہے ڈر. خورشید دعا کر جا, موت کو اس کے سائے سے لگتا ہے ڈر. اس کی تلوار کا وار ہموار ہے, دبدبا روب اور تمکنت پھر سکون. اپنی ہر ایک ادا سے یہ قرار ہے, غازی کو دیکھا نہیں, صرف نقشہ سنا, صرف حلیہ سنا, صرف آنے کا انداز سنا. ایڈے وڈے پنڈالے ایک بندہ آکھے بولن تے دل نہیں. مینوں علی دے پتراں دی قسم میں قلم ہی توڑ دیا تے پوری زندگی شعر ہی نہ آکھاں. اس رنگ میں عباس آیا, دیکھا نہیں, صرف آنے کا انداز سنا. سب سروں پہ سحاب قضا چھا گیا, سب یہ سمجھے کہ قہر جلی آ گیا. جو تھے بوڑھے جوانوں سے کہنے لگے ہم غلط ہیں کہ سچ موچالی. حیدری جنہوں نے ماما نادلی پڑھ کے رد بلایا, بولو حیدری. جو تھے بوڑھے جوانوں سے کہنے لگے ہم غلط ہیں. مناقب السادۃ الکرام عربی زبان دی کتاب ہے جہدے چ میں پڑھدا پیا, ٹھیک ہے. جو تھے بوڑھے جوانوں سے کہنے لگے ہم غلط ہیں کہ ایک کنسپٹ بیٹھ گیا ذاکروں کے بارے میں کہ غریب پڑھتے نہیں, کتاب سے نہیں پڑھتے, اس لیے میں نے بزرگوں کو حوالہ دیا. ہاں, اشحل پہ سوار ہوا علی کا بیٹا, اشحل پہ سوار ہوا علی کا بیٹا. چلے عباس 10 لاکھ کی طرف, 10 لاکھ کے قریب پہنچے غازی. حالت کیا ہے؟ 10 لاکھ کا سر جھکا ہوا ہے,
غازی کا سر اٹھا ہوا ہے، 10 لاکھ کی آنکھوں میں بے چینی ہے، عباس کی آنکھوں میں سکون ہے۔